أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود باب پڑھتا ہوں صلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلہ وصحابہ یا سیدی یا حبیب اللہ. میرے انتہائی واجب القدر والے احترام اراکین و عہدیداران، بزم غوثیہ و انتظامیہ جامع مسجد نوار مدینہ، تحریک منہاج القرآن اور دیگر تنظیمات کے قائدین اور فرزندان، آج کئی اجتماع، سالانہ کانفرنس منسوب ہے محبوب سبحانی شہباز لامکانی سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اقدس سے. اللہ رب العزت نے اس کائنات کو بنانے میں جس چیز کو بنیاد بنایا وہ ہے نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا. انا من نور اللہ ومن نوری خلق جمیع الکائنات، میں اللہ کے نور سے بنا ہوں، ساری کائنات میرے نور سے بنی ہے. اللہ پاک نے جب چاہا کہ میں اپنا رب ہونا ظاہر کروں، فقبض قبضۃ من نورہ، اللہ پاک نے اپنا نور اپنی مٹھی میں لیا، اسے سامنے رکھا اور فرمایا کونی حبیبی، اے میرے نور میرا محمد بن جا، میرا محبوب بن جا، انت عشقی وانا عشقک، تو میرا عشق ہے میں تیرا عشق ہوں، میری چاہت ہے میں تیری چاہت. وہ ایک تھا وحدہ لا شریک تھا، کوئی دوسرا نہ تھا، اب دو ہو گئے کوئی تیسرا نہیں. اور اللہ جانتا ہے کتنا عرصہ گزرتا رہا گزرتا رہا گزرتا رہا، دو ہی رہے، کوئی تیسرا نہیں بنایا. ایک خالق ہے، ایک مخلوق ہے، ایک رازق ہے، ایک مرزوق ہے، ایک ساجد ہے، ایک مسجود ہے، ایک دینے والا ہے، ایک لینے والا ہے، ایک سجنے والا ہے، ایک سجانے والا ہے، ایک سننے والا ہے، ایک سنانے والا ہے. پھر اللہ پاک نے جب کائنات کو بنانے کا ارادہ کیا، اسی نور مصطفیٰ سے اللہ نے ساری کائنات کو بنایا، ساری کائنات کی تخلیق کی. سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے نور ذاتی سے نور مصطفیٰ کو بنایا، اور نور مصطفیٰ سے پھر اللہ پاک نے سات ارواح کو پیدا کی. کتنی؟ سات روحوں کو پیدا کی. اب ان کی بھی تفصیلات ہیں، وہ ارواح کون کون سا، مگر اختصار سے اختتام کی طرف آنا ہے.
سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اپنے رسالہ روحی کے اندر، فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے نور سے مصطفیٰ کا نور بنایا، اور پھر نور مصطفیٰ سے ابتدا نے سات روحوں کو پیدا کیا. کتنی روحوں کو؟ سات ارواح کو پیدا کیا. فرماتے ہیں کہ ان سات روحوں میں ایک روح غوث اعظم جیلانی، سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی روح مبارکہ تھی. ان سات ارواح جو براہ راست نور مصطفیٰ سے بنی، جو مصطفیٰ کے نور ذاتی سے جو ارواح بنی سات، ان سات روحوں میں ایک روح غوث پاک کی روح. اب کہانی تو تب شروع ہوئی، ابھی کچھ نہ تھا، ایک خدا تھا، ایک مصطفیٰ تھا، پھر سات ارواح کی تخلیق ہوئی. انسانیت بشری پیکر میں اور کائنات بعد میں بنی ہے، ان ارواح کی تخلیق پہلے. اگر آپ حضور سیدنا غوث اعظم جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آپ کے جو قصائد ہیں، نو قصیدے جو میری نظر سے گزرے ہیں، ان قصائد کا اگر مطالعہ کریں تو اس حقیقت کی طرف اشارہ ملتا ہے. اب سنیے، فرماتے ہیں حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، وَسِرِّ سَرَا فِي الْكَوْنِ مِنْ قَبْلِ نَشْأَتِي، فرماتی ہیں کہ میں پیدا تو بعد میں ہوا مگر کائنات میں عبد القادر جیلانی کا راز پہلے سے موجود تھا. میرا راز فی الکون، کائنات کے اندر میرا راز، میرا بھید موجود تھا. فرماتے ہیں، انا کنت مع نوح اشاہد فی الورا بحارا و طوفانا على کف قدرتی، فرماتے ہیں کہ جب نوح علیہ السلام کا سیلاب آیا، کن کا؟ نوح علیہ السلام کا جب سیلاب آیا، فرماتے ہیں کہ میں اس طوفان اور سیلاب کو خود دیکھ رہا تھا. اور پھر فرماتے ہیں، انا کنت مع ابراہیم ملقا بناره وما برد النيران الا بدعوتي، فرماتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ بجھنے کی دعا میں نے ہی اللہ کی بارگاہ میں دی. اور پھر فرماتے ہیں، انا کنت مع ادریس لما ارتقى العلا، جب حضرت ادریس علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پر اٹھایا گیا تو ادریس اکیلے نہیں تھے، حضرت ادریس کے ساتھ میں بھی تھا. اور پھر فرماتے ہیں، انا کنت مع موسیٰ مناجات ربی، کہ جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جا کر اللہ سے کلام کرتے تھے تو وہ تنہا نہیں ہوتے تھے، ان کے ساتھ غوث اعظم جیلانی کی روح بھی ہوتی تھی. پھر فرماتے ہیں، انا کنت مع ایوب فی زمن البلاء، جب ایوب علیہ السلام ابتلا میں تھے، آزمائش میں تھے، تو میں ان کے ساتھ ہوتا تھا. پھر فرماتے ہیں، انا کنت مع عیسیٰ وفی المہدی ناطقا، کہ جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہی جھولے میں کلام کر رہے تھے تو عبد القادر جیلانی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. اور پھر فرماتے ہیں، فجدی رسول اللہ طہٰ محمد انا عبد القادر شیخ کل طریق، میرے جد وہ محمد الرسول اللہ ہیں جو طہٰ ہیں.
और मैं अब्दुल कादिर हूं, हर तरीकत का शेख अल्लाह ने मुझ पर। ये वो अल्फाज हैं जो हुजूर सैयदना गौसे आजम जीलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अपने इरशाद फरमाता है। और फिर फरमाते हैं अना कुंतु फिल उलिया बिनूरे मुहम्मद वफी काब कौसैन इज्तिमाउल अहिब्बा। फरमाते हैं कि जब ताजदारे कायनात शबे मेराज जब मकामी काबा कौसैन पर पहुंचे तो फरमाते हैं कि नूरे मोहम्मद के साथ मैं भी था। उसी दिन अब्दुल कादर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला और इसी बात की तरफ, इसी राज की तरफ इशारा किया किसने? हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह। फरमाते हैं कि दर शराब हायत पुरकारी चालाक जाफर तैयारी बर अर्श मुअल्ला सैयारी ए वाकिफ राज़े औदना। अब तो वो है जिन्होंने अर्शे मुअल्ला की सैर की है और औदना के राज से वाकिफ है अब्दुल कादर जीलानी आपने। ये किन के अल्फाज हैं? हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह से। हाजी ग्रामी कदर मरतबा गौसियत अल्लाह पाक ने इसको दुनिया के लिए जरूरी बनाया है। मरतबा गौसियत इसका फैज अल्लाह पाक ने इस आलम रंगो बू में इसे जरूरी अमर के तौर पर रखा है। अब सुनिए आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह ने फरमाते हैं कि गौस के बगैर जमीन व आसमान कायम नहीं रह सकते। मर्तबा गौसियत को समझिए, गौस के जरिए अल्लाह पाक कायनात में, कायनात के कयाम में अल्लाह पाक क्या, गौस का क्या रोल अल्लाह पाक ने रखा है। अलहजरत फरमाते हैं कि गौस के बगैर जमीन व आसमान कायम नहीं रह सकते। और अल्लाह के यहां गौस का जो लकब होता है वो होता है अब्दुल्ला। क्या? अब्दुल्ला। और फरमाते हैं कि सबसे बड़े गौस खुद ताजदारे कायनात अलैहिस्सलाम। मबदाए गौसियत जहां से मकामे गौसियत की किरणें फूटी वो सबसे बड़े गौस खुद ताजदारे कायनात अलैहिस्सलाम। और ताजदारे कायनात अलैहिस्सलाम को गौसियत कुबरा अता हुई। सबसे बड़े गौस कायनात के कौन है? ताजदारे कायनात अलैहिस्सलाम। गौसियत कुबरा का मकाम आपको अता हुआ। और फिर सरकार के वसीले से, सरकार की तरबियत से, सरकार के फैज से ये मकाम सैयदना अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिला। अबूबकर सिद्दीक भी गौस हो गए, फिर सैयदना उमर फारूक भी गौस हो गए, फिर सैयदना उस्मान गनी भी गौस हो गए, फिर सैयदना अली शेर खुदा भी गौस हो गए। मुस्तकिल गौस, मुस्तकिल गौस। अब मुस्तकिल गौस का माना क्या है? सबसे बड़े गौस, गौसियत कुबरा जिसे अदा हुई वो खुद ताजदारे कायनात। कायनात का निजाम अल्लाह पाक ने मर्तबा गौसियत के अंदर रखा। सबसे बड़े गौस हुजूर, फिर सरकार की तवज्जो से, हुजूर के फैज से गौसियत का मकाम सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुआ, फिर सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, फिर उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, फिर मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला, फिर मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद फिर इमाम हसन गौस हुए, फिर इमाम हुसैन गौस बने, इमाम हुसैन के बाद फिर मुस्तकिल गौसियत, यानी मुस्तकिल गौसियत से मुराद अपने जमाने में वो जो यकता है रोजगार जो गौस होता है वो एक,
باقی کتب کو بھی خوف کا درجہ دیں گے. ایک طویل بحث ہے اولیاء کی اقسام. کتب ایک اصطلاح ہے کتب کی, امامان کی اصطلاح ہے, اور بہت ساری ابدال کہا جاتا ہے, ایک طبقہ ابدال کہلاتا ہے, اوتار کہلاتی ہیں, مختلف طبقات ہیں اولیاء کے. تو کتب درجہ کتب اس کو بھی غوث ہی کہا جاتا ہے, غوث. مگر جو مستقل غوث ہوتا ہے وہ سارے جتنے بھی اقطاب ہوتے ہیں, جتنے بھی نائب ہوتے ہیں, غوث کے نائب ہوتے ہیں, جو مستقل غوث ہوتا ہے وقت کے تمام اقطاب کا وہ سردار ہوتا ہے, سردار ہوتا ہے. امام زین العابدین غوث بنے, آپ کے بعد آپ کے نفس جگر امام باقر مرتبہ غوثیت پر فائز ہوئی, پھر ان کے بعد امام جعفر صادق مرتبہ غوثیت پر فائز ہوئی, پھر ان کے بعد امام موسیٰ کاظم غوث بنی, ان کے بعد امام علی رضا غوث بنی, پھر امام محمد تقی مقام غوثیت پر فائز ہوئے, پھر امام محمد نقی مرتبہ غوثیت پر فائز ہوئے, پھر امام حسن عسکری مستقل غوث ہوئے, پھر آگے ان کے بعد پھر صدیوں بعد جو غوث بنے وہ سجدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ, پھر مرتبہ غوثیت آپ کو عطا ہوا. اب امام حسن عسکری سے لے کر حضور غوث پاک تک جس جس کو بھی غوثیت کا مرتبہ ملا وہ امام حسن عسکری کے نائب تھے. اب امام مہدی علیہ السلام تک جتنے بھی غوث ہوں گے وہ سارے غوث اعظم جیلانی کے نائب, وہ ان کے تابع ہوں گے. پھر امام مہدی جب تشریف لائیں گے تو پھر ان کو یہ مرتبہ غوثی کی عطا کر دیا. قاضی نے گرامی قدر یہ سجدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. موضوع گفتگو میں بنیادی گفتگو تھی, موضوع گفتگو ہے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظہر ذات مصطفیٰ, مصطفیٰ کے مظہر. لفظ بولنے میں سمجھاتا ہوں مظہر کا معنی کیا ہے. حضور غوث پاک رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کیا ہے مظہر, مظہر. مظہر اسے کہتے ہیں کہ جس سے کسی کی شان ظاہر ہوتی. یہ دھوپ ہے نا, دھوپ یہ سورج کی مظہر ہے, اس سے سورج کا چمکنا ظاہر ہوتا ہے. چاندنی چاند کی مظہر ہے کہ جب چاندنی روشن ہے تو چاند کتنا روشن ہوگا, تو چاندنی چاند کا مظہر بنی. خوشبو پھول کا مظہر ہے, خوشبو بتا رہی ہے کہ کوئی پھول بھی ہے. سنیں توجہ, چاند چاندنی بتا رہی ہے تو کوئی چاند بھی ہے, یہ مانا ہے مظہر. دھوپ بتا رہی ہے کہ کوئی سورج بھی ہے, یہ مانا ہے مظہر ہونے کا. خوشبو بتا رہی ہے کہ کوئی پھول بھی ہے, اور غوث بتا رہے ہیں کہ کوئی رسول بھی ہے. رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جتنی شانیں آپ کے وجود اقدس سے ظاہر ہوئی, کرامات کی صورت میں جتنے کمالات ظاہر ہوئے, یہ وجود مصطفیٰ ہی کی کرنیں ہیں. ان سے جتنے بھی غوث پاک کے کمالات ہیں ان سے کمالات مصطفیٰ ظاہر ہو گئے. تو سو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظہر شان مصطفیٰ, مظہر عظمت مصطفیٰ, کائنات کے کمالات. اشارہ کیا ڈوبا سورج پلٹ آیا, اشارہ کیا چاند دو ٹکڑے ہو گیا, اشارہ کیا کیکر کا درخت اکھڑ کر بارگاہ میں حاضر ہو گیا, اشارہ کیا پتھر پانی پر تیرتے ہوئے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آ گیا. ہڈیاں کلام کر رہی ہیں, اونٹ گفتگو کر رہے ہیں, نقشے بدل رہے ہیں, نظام بدل رہا ہے. یہ جتنے بھی کمالات مصطفیٰ ہیں
जब हुजूर की शान से जाहिर हुए तो उन्हें क्या कहा गया? मोजजात, मोजजात। और हुजूर ही के कमालात गौसे आजम जिलानी से जब जाहिर हुए तो उन्हें कहा गया करामात। हुजूर गौसे पाक की जितनी भी शाने दुनिया ने देखी, ये शाने दरअसल मकाम मुस्तफा को जाहिर, मकाम मुस्तफा को, हुजूर को अल्लाह पाक ने बड़े मकाम अता किए। और बहुत से मकाम अल्लाह पाक ने हुजूर ताजदारे कायनात को जो अता किए, उनकी झलक, उनका फैज अल्लाह पाक ने गौसे आजम जिलानी के वजूद के अंदर रख दिया। हुजूर के कमालात की खैर और फैज और झलक अल्लाह ने गौसे आजम जिलानी के अंदर रख दी। अगर तवज्जो करते जाए, वक्त थोड़ा, मैं इख्तिसार से आगे चलता हूं। जैसे ताजदारे कायनात की शान है कि हुजूर अभी पैदा नहीं हुए थे मगर धूमे मच गई थी दुनिया में कि कोई आने वाला है। हर दौर के अंबिया बशारतें देते रहे, किताबें बशारतें देती रही कि मोहम्मद आने वाले हैं, अहमद जन्मकर होने वाले। अंबिया जान गए, अफगान जान गई, किताबों ने खबरें फैला दी थी कि मकसूद कायनात मुस्तफा बनकर जन्मगर होने वाले हैं। ये मकाम मुस्तफा है, अभी पैदा नहीं हुए मगर खबरें दुनिया में फैल गई कि मुस्तफा आने वाले हैं। अल्लाह ने इस शान की झलक हुजूर गौसे पाक को भी अता की, पैदा नहीं हुए, सौ सौ साल पहले खबरें दी गई अब्दुल कादर जिलानी आने वाले, अब्दुल कादर जिलानी पैदा होने वाले। हजरत हसन बसरी ने खबर दी कि आएगा बगदाद के अंदर जलवागर होगा, उसका नाम अब्दुल कादिर होगा। सौ साल पहले ख्वाजा जुनैद बगदादी बगदाद के अंदर बैठकर ऐलान कर रहे हैं, लोगों सौ साल रहता है और मेरी बात लिख लो, नस्ल दर नस्ल पहुंचा दो, सौ साल के बाद एक हस्ती आएगी बगदाद के मिंबर पे बैठेगी, नाम होगा अब्दुल कादर जिलानी, और ऐलान कर रहा होगा कि मेरा ये कदम हर वली की गर्दन के ऊपर है। और गवाह हो जाओ लोगों, अभी वो पैदा नहीं हुआ मगर मैं अपनी गर्दन आज अब्दुल कादर के आगे झुका रहा। वक्त से पहले खबरें फैल रही कि कोई जन्मगर होने वाला। और फिर जिस तरह अगली बार जिस तरह ताजदारे कायनात ने जलवागर होते ही अल्लाह की वहदानियत का ऐलान किया, हुजूर पैदा हुए, पैदा होते ही मुस्तफा ने सजदा किया, अल्लाह की इबादत की, अल्लाह अकबर कबीरा पर हमदो लिल्लाह है, बुकरा तो वासिया की तस्वीर रब की बारगाह में पेश की। अभी आलम बचपन है, अभी तो पहला दिन है, पैदा हो रहे हैं और सजदा कर रहे हैं। यह मकाम इबादत अल्लाह ने मुस्तफा का फैज गौसे पाक को यूं अता किया कि पैदा हो रहे हैं, पहले दिन रोजा, पहले दिन रोजा रख रहे हैं। मुस्तफा ने पैदा होते ही सजदा किया, अब्दुल कादर जिलानी ने पैदा होते ही पहला रोजा रखा, यकम रमजान। और ताजदारे कायनात की विलादत हुई सोमवार के दिन। कब? सोमवार के दिन सुबह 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 सात ही तक गौसे पाक की पैदाइश हुई सोमवार के दिन सुबह सुबह सात। वक्त भी अल्लाह ने वही रखा, महीना रमजान का अता किया यकम रमजान और पहला रोजा रखा। अब अगले साल रोजे के बारे में शक पैदा हो गया, शक पैदा हो गया कि आज पता नहीं रोजा हुआ है कि नहीं हुआ। चांद के बारे में रोजों में शक था, चांद के बारे में शक पैदा हो गया कि पता नहीं आज रोजा हुआ है कि नहीं, लोग परेशान हैं रोजा रखे या ना रखे। फिर किसी सियाने ने मशवरा दिया कि परेशान क्यों हो,
جاؤ اس سید گھرانے کے بچے کی طرف دیکھو، اگر تو دودھ پیا ہے تو روزہ نہیں ہے، نہیں پیا تو پتا کیا گیا تو پتا چلا کہ آپ نے آج دودھ نہیں پیا، اور پھر بعد میں تحقیق گئی پتا چلا کہ واقعی اس دن روزہ تھا جس حضور کو سپا کر دی اللہ تعالیٰ نے ہونی صبح کے بعد دودھ نہیں. یہ بچپن کا سبیر، بچپن کا علم، بچپن کا علم مصطفیٰ بھی علم اللہ پاک نے اس وقت عطا کر دیا جب حضور چڑھا، بلکہ اس سے بھی پہلے حضور فرماتے ہیں، تاجدار کائنات فرماتے ہیں کہ میں رحم مادر میں تھا، ماں کے پیٹ میں تھا، لوح محفوظ پہ چلنے والے قلم کی آواز کو بھی سنا کرتا تھا. لوح محفوظ پر چلنے والے قلم کی آواز کو بھی سنا کرتا تھا. اور پھر ایک روایت تاجدار کائنات فرماتے ہیں کہ میں رحم مادر میں تھا، میں نے ایک جلوس دیکھا، ایک جمع غفیر ہے جو جا رہا ہے. میں نے عرض کی رب کائنات یہ کون ہے، یہ جلوس کیسا ہے، یہ اجتماع کیسا ہے؟ مجھے بتایا گیا مصطفیٰ یہ وہ گروہ ہے جو علی سے محبت کرنے والا، علی سے پیار کرنے والے. حاضر گرامی قدر، اور پھر حضور کو سپا کر رضی اللہ تعالیٰ کی بچپن کا علم، دنیا کو خبر نہیں مگر ایک سال عمر مبارک ہے، خبر ہے کہ چاند نکل آیا ہے یا نہیں، یہ بچپن کا علم. اسی طرح اب یہ علم مصطفیٰ کے حوالے سے چلتے چلتے یہ بات تھوڑا سا عقائد کو بھی ٹچ کرتا چلا جاؤ. آج لوگ، آپ جیسے سادہ لوگ جن کا زیادہ سٹڈی نہیں، زیادہ مطالعہ نہیں، وہ اٹیک کرنے والی مشینیں جب عقائد پر اٹیک کرتی ہیں، چونکہ مسئلہ کو پڑا نہیں ہوتا، دلائل ہوتے نہیں ہیں، تو سادہ لوگ ذہن آسانی کے ساتھ اس اپنے ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں، بڑی آسانی کے ساتھ اپنا ایمان جو ہے وہ اس کو گنوا دیتے ہیں. اور اس دور کے اندر تو بالخصوص مشنری، بہت بڑے مشنری، دین کے لبادے میں اوڑھ کر دین پہ ڈاکہ ڈالنے والے لوگ اسی سوسائٹی معاشرے کے اندر پھر رہے ہیں. ایمان بچائیں، عقیدہ بچائیں، عقیدے کا بچنا ضروری ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہاں کی بہت بڑی بات کیا ہوں، یہ بات سمجھنے والی کہ جنت میں داخلہ اعمال کی بنیاد پہ نہیں ہوگا. وہ کہتے ہیں نا کہ نماز پڑھو جنت میں جاؤ گے، روزہ رکھو جنت میں جاؤ گے. جنت میں داخلہ عمل کی بنیاد پر بولے نہیں ہوگا. وہ کیسے ہو؟ یہ بات یاد رکھیں، جنت میں داخلہ عقیدے کی بنیاد پہ ہوگا. جائیے ریسرچ کر لیں، کسی بڑے اسکالر سے پوچھ لیں. جنت میں داخلہ عمل کی بنیاد پر نہیں ہوگا، عقیدے کی بنیاد پہ. عقیدہ درست ہوگا تو عمل بھی قبول ہوگا. جب عقیدہ ہی درست نہیں تو پھر عمل کی بھی کوئی حیثیت نہیں. بڑی بڑے داڑیوں والے، بڑے بڑے نمازی جہنم میں جا رہے ہیں عقیدہ. اس لیے اللہ حضرت کہتے ہیں کہ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانے گے قیامت میں اگر مان گئے. وہ جو اٹیک ہوتے ہیں ان میں ایک اٹیک یہ ہے، تاجدار کائنات کا علم غیب، وہ تو دیوار کے پیچھے کی بھی خبر نہیں تھی. انہیں کیا پتا دیوار، ان تو دیوار کے پیچھے کی بھی خبر نہیں تھی. معذرہ جس کا نام محمد و علی ہے وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں، جبکہ قرآن کہتا ہے وَعَلَّمَ كَمَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ. اے محبوب، جو آپ نہیں جانتے تھے اللہ نے وہ سارا علم آپ کو عطا فرما دیا. آپ عالم مکان وما یکون بن گئے. تو قرآن مجید کیا ہے کریمہ، وما ہوا بٹکانے کے لیے، راہ راست سے ہٹانے کے لیے سادہ لوگوں پر جو اٹیک ہوتے ہیں وہ بھی قرآن کے ذریعے ہوتے ہیں. یہ آیا کریمہ پڑھ کر وما ہوا علی الغیب بدنین، یہ بات بڑی ہم پیدا توجہ، وما ہوا علی الغیب بدنین، اور وہ اللہ وہ غیب بتانے میں بخیل نہیں. اس کا ترجمہ اللہ غیب بتانے میں کنجوس نہیں، اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں. انہوں نے ترجمہ یہ کیا، آپ جو عاشق ہیں
جنہوں نے قرآن مجید کا ترجمہ کیا، جب وہ عیسائیہ کلمہ میں پہنچے تو وہ کہتے ہیں کہ ہوا سے مراد اللہ نہیں ہے بلکہ ذات مصطفیٰ ہے، کہ حضور غیب بتانے میں بخیل نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں نہیں، اللہ ہے جو غیب بتانے میں بخیل نہیں۔ ہمارا جو ترجمہ ہے اور سننا کا وہ یہ ہے کہ اس سے مراد ہوا، ہوا سے مراد حضور ہے، کہ حضور غیب بتانے میں کنجوس نہیں، غیب بتانے میں بخیل نہیں۔ وہ کہتے ہیں نہیں، ان کو تو کیا خبر غیب کیا ہوتا ہے، اس سے مراد اللہ ہے، اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں۔ ہم کہتے ہیں اس سے ہوا سے مراد حضور ہے، کہ حضور غیب بتانے میں بخیل نہیں۔ کہتے ہیں نہیں اللہ ہے۔ ہم نے کہا چلو ٹھیک ہے، تمہاری بات مان لی، توجہ بڑی لطیف بات ہے، توجہ، چلو تمہارا ترجمہ ہی مان لیا کہ اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں، تو پھر یہ بھی ماننا پڑے گا کہ جب اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں، کنجوس نہیں، تو پھر کسی کو بتایا تو ہوگا، کسی کو دیہات کے ماحول میں، سادہ ماحول میں، میں خطاب کے انداز میں عموماً بات نہیں کرتا، سمجھانے کے انداز میں، تدریس کے انداز میں، تاکہ چھوٹی چھوٹی باتیں لوگوں کے پلے پڑ جائیں کچھ۔ چلو تمہارا ترجمہ ہی مان لیا کہ اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں، تو جب اللہ بخیل نہیں تو پھر کسی کو غیب بتایا تو ہوگا نا، مانا تو یہی بنتا ہے نا۔ اب بات سمجھ رہے ہیں، مشکل تو نہیں کہ ذرا ہاتھ کھڑے کریں مجھے بتائیں بات سمجھ آ رہی ہے۔ جب اللہ بخیل نہیں ہے بتانے میں تو کسی کو بتایا تو ہوگا، اب کس کس کو بتایا ہوگا، جس جس کو چاہا ہوگا بتایا ہوگا، کب کب بتایا ہوگا، جب جب چاہا ہوگا بتایا ہوگا، کتنا کتنا بتایا ہوگا، جتنا جتنا چاہا ہوگا بتایا ہوگا، کیسے کیسے بتایا ہوگا، جیسے جیسے چاہا ہوگا بتایا ہوگا، اور سب سے زیادہ بھی جو کسی کو بتایا ہوگا، ہاں سب سے زیادہ اسے بتایا ہوگا جس محمد کو پہلے بنایا۔ تو تاجر کائنات علی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم مبارک، وہ چلن اللہ پاک نے علم کا جب فیض حضور کو سپا کر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کیا تو فرماتے ہیں درست العلم حاصل تو کتبا، میں نے اتنا علم پایا، اتنا علم حاصل کیا کہ صرف علم ہی کی بنیاد پر، علم ہی کی وجہ سے میں کتبیت کے درجے تک پہنچا، صرف علم حاصل کر کے میں کتب کے درجے تک۔ پھر آگے آپ کے علم کی، علم غیب کی بہت سی بشمار مثالیں ہیں، اب آئیے آگے چلتے ہیں۔ علم ایسا، یہاں تک کہ فرماتے ہیں وما منہا شہور او دہور، لوگوں تمہیں خبر نہیں ہوتی کل کیا ہوگا، پرسوں کیا ہوگا، یہ مہینہ کیا رنگ لائے گا، اس میں کیا کیا واقعات کہاں کہاں ہونے ہیں، لوگوں تمہیں تو خبر نہیں۔ فرماتے ہیں حضور وہ سے بات کرواتے ہیں کہ میری شان یہ ہے وما منہا شہور او دہور، شروع ہونے سے پہلے میرے پاس آتا ہے اور مجھے بتاتا ہے کہ ایسے عبد القادر جیلانی میں محرم ہوں، مجھ میں یہ ہوگا، میں صبر ہوں، مجھ میں یہ ہوگا، میں ربیع الاول ہوں، مجھ میں یہ ہوگا۔ فرماتے ہیں کہ گزرنے والا زمانہ، وقت اور مہینے خود مجھے خبریں دے کر پھر طلوع ہوتے ہیں۔ شیخ ابو القاسم فرماتے ہیں جمعہ کا دن تھا 560 ہجری کا سال، فرماتے ہیں کہ جماعت الثانی کی آخری تاریخ تھی، 560 ہجری جماعت الثانی کی آخری تاریخ۔ فرماتے ہیں کہ ہم موجود تھے اور اقابر بھی موجود تھے، مریدین موجود تھے، علماء موجود تھے۔ فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ایک نہایت خوبصورت شخص آیا، بڑے اچھے حلیے میں آیا، بڑے ادب سے آپ کی بارگاہ میں بیٹھ گیا اور آ کر کہتا ہے اللہ کے ولی آپ پر سلام ہو، بولے اللہ کے ولی آپ پر سلام ہو۔ جماعت الثانی کی آخری تاریخ تھی، وہ شخص آیا مدرسے میں بیٹھا، خوبصورت شکل، سامنے آ کر بیٹھ کر کہتا ہے اللہ کے ولی آپ پر سلام ہو، اور پھر عرض کرتا ہے حضور میں رجب کا مہینہ ہوں، میں کیا ہوں،
बोले बोले रजब का महीना, और खबर ये है कि ये महीना यानी मैं लोगों के लिए नेक हूंगा, और वो महीना खैरियत से गुजरा, लोग नेकियां ज्यादा तादाद में करते दिखाई दिए। फिर फरमाते हैं कि जब ये रजब का महीना खत्म हुआ तो अतवार का दिन था, एक शख्स आपकी बारगाह में हाजिर होकर सलाम अर्ज करके कहता है, हुजूर मैं शाबान हूं, और इस महीने में क्या होगा, हिजाज के अंदर मुश्किलात पैदा होगी, इस महीने के अंदर बगदाद में हिलाकतें होगी, खरासान के अंदर खून रहती होगी। यह खबर देकर चला गया, और जब वो शाबान का महीना गुजर रहा था, हिलाकतों की और खून रेजियों की खबरें बगदाद में आना शुरू। फिर बगदाद में एक बीमारी फैली जिससे अमवात वाकई हो गई। कहते हैं कि जब इधर रजब गया, शाबान गया, फरमाते हैं कि शाबान की आखिरी तारीख, एक शख्स आता है आपकी बारगाह में, सलाम अर्ज करके कहता है, हुजूर मैं रमजान उल मुबारक हूं, और मुझ में ये वाकयात हो, ये कुछ होगा। और फिर रमजान ने कहा, हुजूर आपसे इस दुनिया में आज मेरी आखिरी मुलाकात है, अगले साल रबीउल सानी में फिर हुजूर गौसे पाक का विसाल होता है। और फिर फरमाया करते थे कि लोगों, अगर मुझे शरीयत का लिहाज ना हो तो मैं तुम्हें ये भी बताऊं, तुम खा के क्या आए हो, तुम पी के क्या आए हो, जिसका बोतल के अंदर पानी हो, नजर आए पानी है, शीशे की बोतल हो, दिखाई दे इसमें फुला रंग का शरबत है, जिस तरह बाइक के अंदर सारा कुछ नजर आता है, फरमाया कि मेरी निगाहों से कुछ भी हो जाए नहीं है, मैं चाहूं तो तुम्हारे अंदर की खुराक, अपने घरों में क्या छुपाते हो मैं वो भी तुम्हें बताऊं। जिलानी ने ये मुस्तफा के इल्म की खैरात। और फिर अगली बात, खुतबे हजरतुल वदा, 1,00,000 कम बेस 24,000 सहाबा ताजदारे कायनात के साथ जो मक्कातुल मुकर्रमा में आए, आखिरी हज मुबारक हुजूर का, और अफराद कितने, सहाबा कितने, 1,00,000 कम बेस 24,000। और सीरत निगारों ने लिखा, जब हुजूर खुतबा दे रहे, जब हुजूर इरशाद फरमा रहे हैं, आखिरी शख्स तक भी आवाज इसी तरह पहुंच रही थी जैसे पहली दफा, जब हुजूर की सांस से जाहिर हुआ तो यह मौजूदा बना। फिर मौलियों ने लिखा, 70,000 अफराद का इख्तिला हुजूर गौसे पाक की बारगाह में होता था, कितना 70,000 का इख्तिला, और कमाल यह था, अब देखें 70,000 लोग बैठे हो तो वो कहां तक, वो पहाड़ तक चले जाएंगे, 70,000 अफराद बैठे होते थे, मगर कमाल यह है कि जब बोलते थे आखिरी भी इसी तरह सुनता था जिस तरह पहले वाले इस मौजे का फैज तार तारे कायनात के साथ अक्दस ने हुजूर गौसे पाक को भी अता फरमाया, क्योंकि मजहर शान मुस्तफा की। और फिर ताजदारे कायनात ने फरमाया, अय्युकुम मिश्री, लोगों तुम में कौन है मेरी खबरदार, मेरे जैसा बनने की कोशिश न करना, इनकी लफ्तों का इजाजत हो, मैं तुम्हारी तरह नहीं हूं ना तुम मेरी तरह हो, अय्युकुम मिश्री। बुजुर्गों से बाप भी फरमाया करते थे कि लोगों, मैं अब्दुल कादर जिलानी हूं, खबरदार अपनी जात पर मुझे कयास मत कर। फरमाते थे कि मुझ में और तुझ में इतना ही फर्क है जितना आसमान और जमीन का फर्क है, अपनी मुझ पर अपनी जात पर मुझे कयास न करना, मुझे अपने जैसा मत समझना, मेरे तुम्हारे दरमियान इतना ही फर्क है जितना आसमान और जमीन के दरमियान है, कौन है मेरे जैसा। तो लोगों, जब कोई अब्दुल कादर जिलानी जैसा नहीं तो फिर मुस्तफा जैसा कैसा,
اسی طرح کائنات عناصر کائنات حضور کو پہچانتے بھی تھے، حضور کی مانتے بھی تھے، بے جان تھی، پتھروں نے گواہی دی، پتھروں نے کلمہ پڑھا، حضور کو پہچانا، جانوروں نے مصطفیٰ کی گواہی دی، مصطفیٰ کو پہچانا، چاند بے جان صحیح، مگر جب اشارہ ہوتا ہے چاند کو بھی خبر ہو جاتی ہے اشارہ کرنے والا، اور مجھے کہنا کیا ہے؟ ادھر اشارہ ہوتا ہے سورج پلٹ آتا ہے، مظاہر فطرت عناصر کائنات جس طرح مصطفیٰ کو پہچانتے تھے، یہ فیض مصطفیٰ کے ذریعے سے حضور غوث پاک کو بھی عطا ہوتا ہے، حضور غوث پاک کو بھی پہچان تھی، چاند نے ایسا پہچانا مصطفیٰ کو، اشارہ کیا چاند تو ٹکڑے ہو گیا، یہ بات سمجھی کہ چاند زمین سے 386,000 کلو میٹر دور ہے، کتنا؟ 386,000 کلو میٹر دور چاند، اور ایک سائنسدان ہے گلیلیو، وہ یہ کہتا ہے کہ یہ چاند جب سے بنا ہے اپنے نظام پر قائم ہے، مدار پر قائم ہے، آ رہا ہے جا رہا ہے، نہ اوپر جاتا ہے نہ نیچے آتا ہے، زمین کے کیوں نہیں گر جاتا، ایک ادھر کیوں نہیں ہو جاتا، ایک ہی مدار میں جو گھوم رہا ہے، کہتے اس کی وجہ یہ ہے کہ اسے سورج کی کشش نے تھاما ہوا، کسی نے سورج کی کشش سے اسے تھاما ہوا ہے، ارے ہزاروں لاکھوں سال سے جو کشش ٹوٹی نہیں ہے، ادھر مصطفیٰ کا اشارہ ہوا ہوگا، ادھر سورج نے بھی کہا ہوگا چاند میری کشش چھوڑ، چل ٹوٹ کر مصطفیٰ کی بلندی کا اعلان کر، چاند جو ٹکڑے ہوا، اور پھر چاند نے ٹوٹ کر ایک بات کہی دنیا والوں کو، جسے شعور نے سمجھا، وجدان نے سوچا کہ چاند نے بھی کیا کہا ہوگا، اشارہ ہوتا ہے چاند جو ٹکڑے ہوتا ہے، چاند نے بھی کہا ہوگا زمین والو مجھ سے سبق سیکھو، تم بھی مصطفیٰ کو چاہو تو ٹوٹ کے جاؤ، سورج، سورج کلومیٹر دور، اتنا 14,88,000 کلومیٹر ڈوبا ہوا ہے، اور حضور فرماتے ہیں مشکات کی حدیث، جب سورج ڈوبتا ہے تو رب کو سجدہ کرتا ہے، سورج ڈوبتا ہے تو رب کو سجدہ کرتا ہے، اب جب اشارہ ہوا سورج پلٹ رہا ہے، جب وہ اٹھا واپس پلٹا تو کہاں تھا، حدیث پاک کے مطابق کہاں تھا، کہاں تھا، حالت سجدہ میں تھا، سجدے میں پڑا ہوا سورج، مصطفیٰ کے اشارے نے جب پیچھے کھینچا ہوگا تو سورج نے بھی کہا ہوگا کون مجھے کھینچ رہا ہے، مجھے پیچھے مت لے جاؤ، سارا دن تپش میں جھلسا ہوں اس سجدے کی ٹھنڈک کے انتظار میں، مجھے مت لے جاؤ، کون سی قوت مجھے لے جا رہی ہے، مت لے جاؤ، سامنے دیکھو نظارہ کس کا ہے، نظارہ کس کا ہے، آواز آئی ہوگی سورج نظارے ہوتے رہیں گے، اتر دے گی اشارہ کس کا ہے، ہاتھ میں کنکری ابو جہل کے ہاتھ میں، بتاؤ محمد سب کے صلی اللہ علیہ وسلم، بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے، تاجر کائنات فرما رہے ہیں ابو جہل میں بتاؤں مٹھی میں کیا ہے، یا مٹھی والی بتائے میں کون ہوں، یا مٹھی والی چیز بتائے میں کون ہوں، توجہ کی مٹھی گونج اٹھی، کلمہ پڑھ اٹھی، لا الہ الا اللہ محمد، اب اس کے اندر بھی نکات ہیں، اس کے اندر بھی راز ہیں بڑے، اب بھائی آگے چلتے ہیں، مظاہر فطرت، حضور وہ سے بات رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تجربہ میں سیلاب آ گیا، آیا ہے کائنات کے ہاتھ
سامی فیضان مصطفیٰ اقتدار کی وہ دولت یوں عطا کی تجربہ کے اندر سیلا ہوا گیا, لوگ پیش کر رہے ہاتھ جوڑ کے حضور بغداد ڈوب جائے گا, تغیانی میں تغیانی بڑھ جا رہی ہے, اگر اس کا کوئی چارہ نہ ہوا تو یہ دریا اس بغداد کو بہا کر لے جائے گا. حضور کا فرمائے تو جو فرمائے حضور بہت سارے جلانی علی اللہ تعالیٰ اپنا عصا اٹھایا دریا کے کنارے کی طرف, ایک جگہ جا کر عصا گاڑ دیا, اس میں اے دریا کے پانی اس سے آگے نہیں آنا, اب پانی سمجھا حکم کس کا ہے, پانی نے پہچانا بھی, پانی پہچان رہا ہے, پانی مان رہا ہے, پھر اس عصا سے آگے سیلاب نہیں آیا, اس کی جرت نہیں ہوئی حضور وہ سے پا کے عصا کو کھلا. آج نگرانی کا اسی طرح مردہ زندہ کرنا, کائنات پر اللہ نے یہ معجزہ عطا کیا کہ حضور نے مردے زندہ کر, ایک بچی تھی اس کا باپ آ ایمان لاؤ کیا ہے نشانی آدمی نبوت کی, کیا چاہتے ہو, کہتا ہے میری بچی ہے 7-8 سال کی بچی, اتنے سال پہلے اس کا انتقال ہو گیا, اگر اس کو زندہ کر دیں تو میں ایمان لے لوں گا, پر میں چلو اس کی قبر پر, قبر پر گئے وہ کتنی خوش نصیب قبر ہے مصطفیٰ کائنات کا والی جس قبر پر چل وغیرہ, فرمایا کہ بچی قبر سے آواز آئی السلام علیکم یا رسول اللہ, اللہ کے رسول آپ پر سلام ہو, بچی نے گواہی دی. اور بڑی عجیب بات, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کی حدیث, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے دو بچے حضور کی دعوت کی کہ سرکار ہمارے گھر تشریف لائیں, آپ کی دعوت حضور نے قبول فرما دی, اب انہوں نے ایک جانور ذبح کیا, بکری کا بچہ ذبح کیا, پکا لیا, کھانا وانا بن گیا, اب حضور کی انتظار میں ہیں. اسی سلسلے میں واقعہ کیا ہوا کہ دو بیٹے تھے چھوٹے, کھیلنے کی عمر تھی, بچپن تھا, بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے کہنے لگا تمہیں پتہ ہے ابا حضور نے بکری کیسے ذبح کی, لاؤ میں تمہیں بتاتا ہوں, چھری پکڑی بچہ شہید, بڑے بھائی نے کہ بتاؤں باپ نے چھری بکری کیسے ذبح کی, جانور کیسے ذبح کی, گردن میں چھری پھیر دی, انتقال ہو گیا, شہادت ہو گئی, اور وہ اتنا گھبرایا, گھبراہٹ کے عالم میں نیچے آیا, ٹھوکر لگی چھت سے نیچے گرا, اس کا بھی انتقال, اب دو موتیں ہیں. مگر دیکھیں صحابہ کا جذبہ, دیکھیں بچوں کو اٹھایا, لاشوں کو اٹھایا, دوسرے کمرے میں لے جا کے اوپر چادر ڈال دی, اور طے یہ کیا کہ حضور کو بتانا نہیں ہے, کہیں حضور پریشان نہ ہو جائے, حضور کی دعوت کی ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ساری دعوت ڈسٹرب ہو جائے. اب بڑی کمال کی بات ہے, سرکار تشریف لائے, غیب دان مصطفیٰ نے پوچھا, حضور نے پوچھا جابر بچے کہاں ہیں, آپ تھوڑا سا بات کو ٹالنے کی کوشش کی, حضور نے پھر پوچھا جابر بچے کہاں ہیں, اس کے حضور وہ ادھر ہیں, فرمایا کہ جاؤ بچوں سے کہو تو میں مصطفیٰ بلا رہا ہوں, اب سنیے بچوں سے کہو تمہیں حضور بلا جاؤ میرا پیغام دو, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عقیدہ دیکھیں صحابہ کا, صحابہ کا ایمان دیکھو, اعتقاد دیکھو, یقین دیکھو, اعتماد دیکھو, خبر ہے کہ لاشیں پڑی ہوئی ہیں, کہہ دیتے نا حضور وہ تو مردہ پڑے ہوئے ہیں, وہ تو لاشیں ہیں, مگر نہیں اعتماد ہے, یقین ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ حضور بلائے اور بچے, سبحان اللہ کیسے ممکن ہے, گئے یہ نہیں بتایا حضور کو تو شہید ہو گئے ان کا تو انتقال ہو گیا, یہ نہیں بتایا, گئے اٹھے اور کہا بچوں تمہیں حضور بلا رہے, سبحان اللہ بچوں تمہیں مصطفیٰ بلا رہے,
دے. حضور نے مردے زندہ کی. یہ فیض تاجدار کائنات کے ذریعے سے حضور کی فیض نبوت سے یہ کرم حضور غوث پاک پر بھی ہوا. مردے زندہ فرمائے, پڑھا رہے ہیں, چیڑ آتی ہے, پھڑپڑاتی ہے. دیکھا میں نے کہا یہ کون ہے جو ہمیں ڈسٹرب کر رہی ہے, کون ہے جو بھی ہے بچتا. بس یہ کہنا تھا, وہ چیل پھڑک کر نیچے گر گئی. کلاس ختم ہوئی, اٹھ کر گھر جانے لگے, جس کا چیل مردہ پڑی. یہ کیا ہے, اسے کس نے مارا, اسے کیا ہوا, اسے کس نے مارا؟ عرض کیا حضور آپ کی زبان مقدس سے نکلا تھا جو بھی ہے مر جائے. یہ مر گئی, ٹھوکر لگائی. فرمایا کہ اڑ جا, تجھے مارنا مقصود نہ تھا, ٹھوکر لگی, چیل اڑتی ہوئی وہاں پہ پرواز کر. اسی طرح اللہ پاک نے حضور کو بچپن میں جو شان حضور کی ظاہر ہوئی کیا, حلیمہ صادقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, ایک اونٹنی مریض سی کمزور سی اونٹنی ہے جب وہ مکہ آئی ہیں, مگر جب حضور کو لے کر جا رہے ہیں تو کوئی اونٹنی ایسی نہیں ہے جو حلیمہ کی ڈاچی کا مقابلہ کر سکے. تیز رفتار بھی ہو گئی, صحت مند بھی ہو گئی. ایک صاحب تاجدار کائنات کا یہ فیض کس طرح حضور سے پاک کو ملا. ابو حفص عمر بن صالح حدانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میری اونٹنی بہت کمزور تھی, میں نے حج پہ جانا تھا. آگر اس کے حضور بڑی لاغر ہے, بڑی کمزور ہے, حج پہ جانا ہے, کیا کروں؟ فرمایا اونٹنی لاؤ. اونٹنی پیش کی, پیشانی کو ٹچ کیا, جس سے چھوا, چھونے سے ایسی کرنٹ آ گئی, اللہ نے صحت مل گئی. وہ حج پہ گئے اور اس سے تیز رفتار راستے میں اونٹنی بھی کوئی نہیں ملی, کوئی اونٹنی کا مقابلہ نہیں. یہ شان اللہ مصطفیٰ کو عطا کی, اور شان مصطفیٰ کا یہ مظہر بنے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ اونٹنی کو تیز رفتار فرما دیا. اسی طرح اللہ نے یہ مقام حضور کو عطا کیا ہے کہ بیک وقت حضور چاہے تو ہزاروں مقامات پر حضور موجود, ہر قبر میں حضور آتی ہیں. سیاست کیا دی, اب دنیا میں اگر بیک وقت 50,000 بندے بھی دفنائے جا رہے ہوں تو حضور ہر قبر میں موجود ہوتے ہیں. پاکستان والا ادھر دیکھ رہا ہے, سعودیہ والا سعودیہ میں دیکھ رہا ہے, ایران والا ایران میں دیکھ رہا ہے, افغانستان والا ادھر دیکھ رہا ہے, ہندوستان والا ادھر دیکھ رہا ہے. کوئی کافر ہو, منافق ہو, مشرق ہو, گورا ہو, کالا ہو, کسی بھی مذہب کا ہو, زیر زمین جائے گا مصطفیٰ. جنب بات ہے کہ کوئی پہچان سکے نہ پہچان سکے, منافق اور کافر کو پہچان نہیں. مسلمان دیکھتا ہے تو کڑپ کر کہتا ہے فرشتو یہ تو میرے مصطفیٰ ہیں, یہ تو حضور ہیں. مگر آتے ہر قبر میں, اگر 50,000 افراد بھی دنیا میں بیک وقت دفنائے جا رہے ہیں تو کوئی قبر ایسی نہیں ہوگی جہاں مصطفیٰ موجود نہ ہو. متعدد مقامات پر بیک وقت موجود کی. اللہ نے یہ فیض حضور کو صفا کو بھی عطا کیا. ایک شخص آ گیا, حضور میرے گھر دعوت قبول, حضور میرے گھر دعوت قبول, تیسرا میرے گھر, چوتھا میرے گھر, پانچواں 70,000 سے وعدہ کیا تمہارے کھا لوں گا. اگلا دن ہوا, شام ہوئی, اگلا دن, دوسرا دن, تیسرا دن, جو بھی آتا گیا کہتا گیا کہ کل کا روزہ تو شیخ نے ہمارے گھر کھولنا, پرسوں کا روزہ شیخ نے ہمارے گھر کھولو. جب سے معاملہ پھیلا تو مدرسے والے حیران ہوئے, آپ کے بیٹے حضور کو سب کے سب زیادہ بولے تم 70 کہہ رہے ہو, حضور ہمارے گھر میں تھے, وہ سب ہمارے گھر میں تھے. سنو, حضور غوث پاک تو سارا دن گھر سے باہر نہیں گئے, ایک جگہ پر موجود, ایک جگہ پر. یہ ہے مصطفیٰ کا فیض, بس ہے شان مصطفیٰ جو کمالات اللہ پاک نے مصطفیٰ کو عطا فرمائی, وہ جھلک اللہ نے حضور غوث پاک کو بھی عطا. اب صحیح بخاری کی حدیث, حضور زمین پہ کھڑے ہیں, ہاتھ جنت تک پہنچا رہے, جنت تک حالت نماز میں, صحیح بخاری, ہاتھ اٹھایا جنت میں پہنچا دیا. وجود مصطفیٰ زمین پر موجود ہے, ہاتھ جنت میں. بولے ہاتھ کہاں ہے؟ جنت میں. فرمایا کہ میں نے ہاتھ اٹھایا تو جنت کے پھلوں پر پڑ گیا, میں نے چاہ کے پھل اتار دوں, پھر سوچا جنت میں جانا ہے وہی چل کر کھائیں, اگر میں اتار لیتا جا کر تو میرا ماں باپ یہ دنیا, جب تک دنیا رہتی تم کھاتے رہتے, کبھی وہ ختم ہونے میں نہ آتا. کھڑے ہیں زمین پر, ہاتھ جنت میں پہنچا رہے. یہ شان, اس شان کی جھلک اللہ نے حضور غوث پاک کو یوں عطا کی, فیضان مصطفیٰ
اظہار شان مصطفیٰ، وجود حوض مظہر کمالات مصطفیٰ۔ کیوں بنا؟ مدرسے میں بیٹھی درس ہو رہا کہ اچانک درس دیتے دیتے اوپر کمر مبارک لیا ہوا ہے، چادر مبارک لی ہوئی ہے، درس دے رہے ہیں، اچانک چہرہ خوف سے پا کر ذرا طور پر سرخ ہو گیا، اچانک چہرہ سرخ ہو گیا، پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو چادر کے اندر کر لیا، چہرہ لاکھ سرخ ہے، دونوں ہاتھ چادر کے اندر ہے۔ کچھ دیر کے بعد چادر مبارک سے ہاتھ باہر نکالی تو ہاتھوں سے پانی ٹپک رہا تھا، ہاتھوں سے پانی ٹپک رہا تھا۔ کسی کی ضرورت نہ ہوئی کہ پوچھے حضور معاملہ کیا ہے، ایسا ہے بتاؤ جلال، کہ کسی نے سوال نہ کیا کہ حضور وجہ کیا، پانی کہاں سے آ گیا، چادر مبارک کا پانی کہاں سے آ گیا۔ کہتے ہیں کہ دو مہینے کے بعد، کس نے سوال، دو مہینے کے بعد ایک کافلہ آیا بغداد میں اترا، حضور کو سے پاک کی بارگاہ میں آیا، تحائف پیش کیے اور حضور کو سے پاک کا شکریہ ادا کیا۔ دو مہینے کے بعد لوگوں نے پوچھا بھائی کیا معاملہ ہوا تھا، انہوں نے کہا کہ دو مہینے پہلے جب ہمارا جہاز سمندر میں تھا، جہاز ڈوب رہا تھا، جہاز جہاز والوں نے آواز دی، صدا بلند کی، مدد کرو غوث اعظم کی رانی، ہماری ادھر صدا پوجی، ادھر پانی کے اندر سے ہاتھ نکل آیا، ادھر ہاتھ نکلا، اس نے ہمارے بحری بیڑے کو سنبھالا اور آہستہ آہستہ کنارے پر لا کر کھڑا کر دیا۔ دو مہینے کی مسافت، کتنا، دو ماہ کی مسافت سمندر میں دریا ہے، خدا جانے کتنی دور تھا بغداد سے، دو مہینے کی مسافت، حضور غوث پاک بغداد میں ہے، ہاتھ سمندر سے نکل رہا ہے۔ آج اگر ہم اسی طرح کن، یہ شان اللہ کی ہے، اِنَّ عَمْرُ اِذَا عَرَدَ سَيِّن اَيَّهُمْ لَلَهُمْ کُنْ فَيَكُونَ، اللہ کہتا ہے کن ہو جا، وہ چیز ہو جاتی ہے۔ تاجدار کائنات کا نور، کونی حبیبی میرا محبوب بن جا، وہ جو کن کہا وہ تاثیر مصطفیٰ میں بھی آگئی، اللہ کے کن کی تاثیر مصطفیٰ میں بھی آگئی، اور حضور کی بھی یہ شان تھی، فرماتے تھے ہو جا چیز ہو جاتی ہے۔ جواہر البحار کی روایت، صحیح مسلم کی روایت، تین مواقع پر ایسا ہوا، ایک دفعہ حضرت ابو ذر کا انتظار تھا، حضرت زید کا انتظار تھا، دور سے ایک صاحب آ رہے ہیں، صحابہ ہیں، حضور ہیں، دور سے ایک صاحب آ رہے ہیں، عرض کی یا رسول اللہ وہ شاید وہ آنے والا شخص وہی زید نہ ہو، حضور نے انگلی اٹھائی اور فرمایا اے آنے والے جو بھی ہے کن زیدن زید ہو جا، وہ قریب آیا تو وہ شخص حضرت زید بن چکا تھا۔ مودسی نے لکھا کہ وہ زید نہ تھا، ادھر مصطفیٰ کا اشارہ ہوا وہ جو بھی تھا، ادھر اشارہ ہوا ادھر اللہ نے اسے زید بنا۔ کن عباس ارمین ہے آنے والے، ہمیں ابو ذر کا انتظار ہے، ہو جا ابو ذر ہو جا، قریب آیا تو وہ شخص ابو ذر بن چکا۔ کن ابا خیسمہ، ابو خیسمہ میں انتظار، کن کن وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہے، اس کی نافذ حکومت پہ لا کر، کن ہو جا، یہ شان اللہ نے مصطفیٰ کو عطا کی۔ اور حضور فرماتے ہیں اللہ نے کائنات کے خزانوں کی چابیاں مجھے عطا کی، بہت سارا حدیث اللہ نے چابیاں مجھے عطا کی، یہ چابیاں کیا ہیں، ہماری چابیوں کی طرح نہیں ہیں، وہ کیا وہ لوہے کی چابیاں ہیں، نہ یہ خزانے لوہے کے، نہ یہ چابیاں لوہے کی، یہ خزانے اللہ کی رحمتوں کے ہیں، اور چابی مصطفیٰ کی زبان مقدس ہے، زبان مقدس ہے، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہے۔ یہاں میں دلچسپ بات رہتا ہوں، توجہ ہے، بس صرف 10 منٹ میں بات ختم کر رہا ہوں، توجہ ہے، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی، کنجی میں غور کر رہا تھا میں، جب یہ حدیث اسٹڈی کر رہا تھا اور ریسرچ کر رہا تھا وفاتیہ خزائن لاکھ اور حضور کے اختیارات پر حدیث، ایک رات کو بیٹھا ہوا تھا تو کنجی، جب سے کنجی پر میں نے غور کیا، کن ہو جا، فیکون وہ ہو گئے، وہ ہو جاتی ہے، کن ہو جا، جب سے
اونچی، بڑا عجیب سا راز کھولا۔ یہ بات آج تک نہ کسی کتاب میں پڑھی، نہ کہیں سے سیکھی، نہ کہیں سے سنی۔ وفادار ہے، سن لے، پسند آئے تو قبول کر لیجیے۔ کنجی، کنجی کسے کہتے ہیں؟ کسے کہتے ہیں؟ چابی۔ کنجی کون ہے؟ کنجی جب اس میں غور کر رہا تھا، اچانک ایک شگفتہ سا راز کھلا، دریچہ کھلا، کھڑکی کھلی، اور یہ راز اندر ٹھنڈک بن کے اترا۔ کیا کنجی؟ جب بھی ہم منہ کھلواتے ہوں گے کل آواز آتی ہی۔ فلاں چیز کون ہو جا، حضور کہتے تھے کون، آواز آتی ہوگی کون جی، وہ کن کن کہتے گئے، اللہ ویسے ہی کائنات کو جانتا۔ یہ شان مصطفیٰ کو عطا ہوئی، فیضان مصطفیٰ حضور غوث پاک کو بھی شان کن کا عطا ہو گیا۔ ہو جا وہ چیز، ہو جا مر جا، مر جا زندہ ہو جا، زندہ ہو جا۔ ایک شخص، ایک بزرگ تھے، آپ کی بارگاہ میں آئے اور عرض کی، حضور فلاں بزرگ کیسا ہے، وہ عجیب سی باتیں کر رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرا مقام، اچھا وہ صاحب کمال بھی تھا وہ بزرگ، دوسرے آپ کے کوئی مرید آئے، اس کا حضور فلاں بزرگ ایک بات کہہ رہا ہے، کیا؟ وہ کہہ رہا ہے کہ میں یونس علیہ السلام کے مقامات سے بھی گزر چکا ہوں۔ تو آواز سن لے، میں تو یوں سے شان کے مقام سے کیا گزر چکا ہوں، بس یہ سننا تھا، جلا آ گیا۔ یوں سے شان وقت کے پیغمبر، اور یہ ایک عام فقیر ہو کر یہ کہہ رہا ہے کہ میں یوں سے شان کے مقام سے بھی آگے گزر چکا ہوں، بس یہ سننا تھا، جب کوئی فقیر غرور کرتا تھا جلا جلا جاتا تھا، یہ سننا تھا، اچانک زبان مقدس سے نکلا، اس کی روح قبض ہو گئی، ایک لمحہ نہیں گزرا، وہ جہاں تھا وہ اس کا انتقال ہو گیا۔ وہی مر گئے۔ حاضری دیانی خاطر، یہ وہ مقام ہے جو شان کمال اللہ نے مصطفیٰ کو عطا کی، ان کی جھلک فیض اللہ نے حضور کو سے پاک ہوئی۔ کیوں؟ کہ لوگوں کو غوث دیکھ کر میرا مصطفیٰ، غوث کی شانیں دیکھ کر میرے مصطفیٰ کی شانیں یاد آ گئی۔ سرکار کا مولا ہے، اصا ہے، دو صحابہ ہیں، نماز عشاء پڑھ کے، اندھیرا ہے، حضور گھر جانا ہے، کیا مسئلہ ہے؟ حضور اندھیرا ہے، کیا ہے تمہارے پاس؟ لاٹھی ہے، لا دست نور گھیرا، وہ لاٹھی منور ہو گئے۔ حضور کو سے بات کرنا اتارا ہوں، آپ کی بارگاہ میں حضرت عبداللہ سیدان کہتے ہوئے کہ میں عشاء کے بعد آپ کے پاس پہنچا۔ حضور مدرسے سے باہر تشریف نہ آئے، دروازے سے باہر تشریف نہ آئے، ہاتھ میں ایسا ہے، عبداللہ سیدان کہتے ہیں کہ میرے دل میں خیال آیا، کاش میں اس عصا کے ذریعے کوئی کرامت دیکھوں۔ جو ہی عصا زمین پہ گاڑ دیا، اور جو ہی گاڑا، ٹیوب لائٹ کی طرح روشن ہو گیا، کھڑا، اور جتنی دیر تک کھڑے رہے وہ روشن رہا، پھر وہ کھڑا اپنی حالت پر واپس آ گیا اور مسکرایا اور فرمایا، عبداللہ یہی دیکھنا چاہتے تھے، یہ حضور اسے پاک صلی اللہ تعالیٰ۔ اور آخری پیغام، آخری پیغام، اور بھی بہت ساری مثال، بہت ساری مثالیں، اور پھر قدم ہی رقبت کل بنی یہ لا، میرا یہ قدم تمام وڑیوں کی گردن کے گردن کے۔ اب ساری زندگی آپ نے یہ سنا تو ہے، اس کا معنی سمجھیں، قدم کا معنی کیا ہے؟ قدم ہی حاضر ہی، میرا یہ قدم اللہ تعالیٰ کے کلے بلی کی۔ بہت سارے بزرگ ایسے ہیں، سلطان باہو رحمۃ اللہ نور الہدیٰ کے اندر، عبدالقادر ابن محی الدین عربی تفریح الخاطر کے اندر، اسی طرح مخزن اسرار نور محمد ثانوی رحمۃ اللہ علیہ، صفحہ نمبر 131، خود حضرت خواجہ قریب نواز، اور بہت سے مشائخ، بہت سے مشائخ۔ اور اعلیٰ حضرت نے، میں بتا دوں پہلے، اعلیٰ حضرت نے اس بات کی تائید کی ہے، انکار نہیں کی، اعلیٰ حضرت نے اس بات کی تائید کی ہے، ایسا ممکن ہے، ہوا ہوگا،
انکار نہیں کیا اللہ ہو آپ کے الفاظ میرے سامنے وہ کیا وہ جو آپ سنتے ہیں نا کبھی کہ شب معراج جب حضور تشریف لے گئے تو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا کاندھا پیش کیا تھا مقام پر جا کر رکھ پھر آگے حضور غوث پاک کے مبارک کاندھے حضور کی سواری بنی عرفات کے کلام میں اس کی تائید قرآن اس کی تائید کی انکار نہیں کیا اپنے کاندھے پھر حضور نے فرمایا اللہ باغ میں فرمایا کہ میرے مصطفیٰ یہ تیرا بیٹا ہے اس کا نام عبدالقادر جیلانی ہے حضور مسکرائے دیکھا اور فرمایا کہ عبدالقادر میرے بیٹے تو نے مجھے خوش کر دیا جس طرح آج میرا قدم تیری قدر پر ہے وقت آئے گا تیرا قدم نئی امت کے بڑی ہوگی اس کا تین معنی ہے قدم کے کتنے کتنے معنی ہے تین ایک لے کے بین ہی سے قدم ہی کہ میرا قدم بڑیوں کی گردن کے اوپر ہے ایک تو بین ہی حقیقی قدم مراد ہے جیسے شیخ نصر ہے سامنے بیٹھے ہوئے تھے جب حضور غوث پاک نے اعلان فرمایا آگے بڑھے اور قدم اٹھا کر اپنے کاندھوں پر تو یہ ہے کہ حقیقی قدم مراد ہے دوسرا یہ ہے کہ اس سے مراد میرا طریق ہے طریق قادری اس سے مراد دوسری ہے کہ اس سے میرا مسلک تصوف میرا مسلک طریق قادری اس سے مراد یہ ہے کہ میرا طریق تمام طریق پر فائق ہے اعلیٰ ہے اور تیسرا معنی سمجھے بڑی دلچسپ بات میرا قدم ہر ولی کی گردن کے اوپر ہے بڑی دلچسپ بات توجہ ہے آخری دو چار منٹ ہیں سن لیں توجہ سے تیسرا معنی قدم کا معنی کیا ہے میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن کے اوپر تیسرا معنی یہ ہے انسانی وجود کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے پاؤں سے کہاں سے پاؤں سے اور ختم کہاں ہوتا ہے وجود سر پر ابتدا کہاں سے ہوتی ہے قدموں سے انتہا کہاں ہوتی ہے قدموں سے ابتدا ہے سر پہ انتہا ہے قدم ابتدا ہے ساری انتہا ہے میرا قدم بڑیوں کی گردن کے اوپر اس کا مطلب یہ ہے کہ دیگر اولیاء جہاں ختم ہو رہے ہیں وہاں سے عبدالقادر کا وہاں سے عبدالقادر جیلانی کا وہاں سے عبدالقادر آغاز ہو رہا ہے اب سنیے اس معنی کے ساتھ ذرا منسلک کریں شب معراج جب جبریل نے حضور کو جگایا تھا کیا منظر تھا جاؤ چھت پھاڑ کے جاؤ اتنا سا آنکھ کے برابر سوراخ کیا جبریل آئے حضور کے قدموں کو چوما قدم چوم کر جگایا بھی نہیں جگایا حضور کے قدم وہاں بھی منظر یہی تھا قدموں سے آغاز وجود کا سر پر اختتام مگر جبریل جب مصطفیٰ کے قدم چوم رہے ہیں گویا منظر یہ دکھایا جا رہا ہے کہ لوگوں جہاں سے نوریوں کا سردار جہاں پر ختم ہو رہا ہے وہاں سے مصطفیٰ قدمی حاضی علی رکبت کل ولی اللہ پھر فرماتی ہے کہ میں فقط فرماتی ہے کہ میں باطنی مدارس طے کرتا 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 فرماتی ہے کہ میں زہد کے دروازے پر پہنچا وہاں ہجوم تھا پھر میں اگلا دروازہ تھا توکل کا وہاں پہنچا وہاں بھی ہجوم تھا فرماتا کہ پھر میں صبر کے دروازے پہ پہنچا وہاں بھی ہجوم تھا فرماتا کہ تسلیم و رضا کے دروازے پہ پہنچا وہاں بھی ہجوم تھا پھر فرماتا کہ میں فقر کے دروازے پہ آیا بولے کہاں فقر کے دروازے پہ آیا وہاں کوئی نہیں تھا ایک دروازہ تھا فقر کا اور ایک عبدالقادر تو فقر میں جو مقام حضور غوث پاک کو عطا ہوا وہ کسی اور کو عطا نہیں ہوا فقر فقر اسے مراد فقیر نہیں ہے فقر جب قرآن استعمال کرتے اسے مراد تنگ دستی ہے کیا ہے تنگ دستی
قرآن بھی جہاں بھی فقیر کا استعمال کیا اس میں مراد غریب ہے، تنگ دستی ہے، مگر باطنی معنی میں، تصور کے معنی میں فقیر کسے کہتے ہیں، فقر والا کسے کہتے ہیں؟ حضور غوثِ پاک فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے ارحام فرمایا اور آواز آئے مجھے، فرمایا کہ عبد القادر لیس الفقیر عندی من لیس لہ شیء، اللہ پاک فرماتا ہے کہ حقیقی فقیر، حضور غوثِ پاک فرماتے ہیں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ حقیقی فقیر میرے نزدیک وہ نہیں ہے کہ جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، فرمایا اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ میرے نزدیک فقیر وہ ہے، بل الفقیر الذی لہ امر امر کل شیء وقضا قال سیدن کن فیکون، اللہ فرماتا ہے عبد القادر میرا فقیر وہ ہے جو کن کہے تو وہ ہو جائے، جو کن کہے تو وہ ہو جائے، وہ ہو جائے، فرماتا ہے کہ ایک فقر کا دروازہ تھا وہاں تنہا میں تھا، میرے برابر کسی اور کو یہ فقر کی دولت نصیب نہ ہوئی۔ حاضر کرمی قدر اللہ پاک کی نسبتوں کو سلامت رکھے، ذرا محبت سے لگائیں نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ، ہاتھ اٹھا کر نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ۔ آخری پیغام، اس نسبت کو سنبھال کر رکھے، حضور غوثِ پاک فرماتے ہیں کہ جس کا کوئی مرید نہیں، آپ غوثِ پاک کے عرس پر آئے ہیں، سالانہ کانفرنس ہے، فرماتے ہیں کہ سن لو، جس کو کوئی کامل نہیں ملتا، جس کو کوئی کامل نہیں ملتا، وہ دنیا میں جس بھی کونے پر ہو، دیکھیں حضور کی شان یہ ہے کہ جس نے جس بھی کونے میں بیٹھ کے دنیا کے دور دراز جس نے مصطفیٰ کو دیکھا نہیں ہے، کسی بھی جگہ بیٹھ کر کلمہ پڑھ لے مسلمان، وہ نہیں مسلمان ہو جائے۔ اب اس شان کی جھلک حضور غوثِ پاک کو عطا ہوئی، فرماتے ہیں کہ جس نے مجھے نہیں دیکھا گھبرائے نہیں، جس میں جس بھی زمانے میں جس بھی بستی میں جس شہر میں جس جنگل میں جس قلعے میں بیٹھ کر اسے ارادہ کر کے وہ کہہ دے کہ میں عبد القادر جیلانی کا مرید ہو گیا، فرمایا وعدہ کرتا ہوں وہ میرا مرید، سبحان اللہ، میرا مرید ہو گیا اور میں لجپال ہوں، میں نبھاؤں گا۔ فرماتے ہیں کہ میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک میرا آخری مرید بھی جنت میں داخل نہیں ہو، میں میرا مرید، پھر میرے مریدوں کے مرید، پھر ان کے مرید جس کو مجھ سے نسبت ہو گئی۔ فرماتے ہیں کہ میں نہیں جاؤں گا جنت میں جب تک اپنی آخری مرید کو بھی جنت میں نہیں آتا۔ یہ ہے عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ، اللہ پاک ان نسبتوں کو سلامت رکھیں، انہیں یاد کیا کریں، گھر کے اندر گیارہویں شریف کا اہتمام رکھا کریں۔ دیکھیں گیارہویں کا کانسیپٹ وہ نہیں ہے جو ہم نے بنا رکھا، اس کے لیے ضروری لمبے چوڑے کھابے یا چندے ہونے ضروری نہیں ہے، چندے نہ چندے ہونے ضروری ہیں نہ بندے ہونے ضروری ہیں، آپ اکیلے ہیں، ایک پانی کے گلاس کا بھی فاتحہ پڑھ کر حضور غوثِ پاک کو گیارہویں کے طور پر پیش کر دی، اللہ کی عزت کی قسم وہ پانی کا گلاس بھی غوثِ پاک کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ نسبت کیا ہے؟ آخری بات امام غزالی فرماتے ہیں، کون؟ امام غزالی احسن القصص کے اندر فرماتے ہیں سبت و اشیاء من غیر جن سے بنی آدم، فرماتے ہیں کہ سات چیزیں ایسی ہیں جو انسان نہیں، جو انسان نہیں مگر جنت میں جائے گی، جنت میں جائے گی، سات چیزیں، انا مسلمان صفوری، تین اور شامل کر دی ہیں، ٹوٹل دس چیزیں ہیں جو انسان نہ ہونے کے باوجود جنت میں جائے گی۔ پہلی چیز کیا؟ فرماتے ہیں کہ حضور جس سواری پر، جس ناکہ پر، جس اونٹنی پر حضور سوار ہوتے رہے، یہ اونٹنی جنت میں جائے گی، جنت میں جائے گی۔ پھر سرکار ارشاد فرماتے ہیں، پھر حضرت امام غزالی فرماتے ہیں کہ اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا، کتنی ہو گئی؟ دو۔ فرماتے ہیں کہ ابرہا کا ہاتھی، وہ موٹا تازہ پلا ہوا ہاتھی لے کے آیا، دور سے دوڑا کے آؤں گا، ٹکر مارے گا، ٹھا کعبہ گر جائے گا، وہ موٹا پلا بڑا ہاتھی عبد المطلب سامنے آئے، جبھی پر نور مصطفیٰ چمکا، ہاتھی نے وہی نور محمد پسند کیا۔ فرماتے ہیں کہ یہ ہاتھی جنت میں، پھر آگے فرماتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام کا ہوتھو بھی جنت میں جائے گا۔ ایک قوم اس کی وجہ سے مسلمان ہوئی،
وہ جنت میں جائے گا. سلیمان شاہ کی وہ چیوٹی جس نے کہا تھا بلوں میں داخل ہو جاؤ, سلیمان آ رہا ہے, فرماتے کہ یہ چیوٹی جنت میں جائے گی, اسماعیل السلام کا دھمبا جنت میں جائے گا. اور بیان کرتے کرتے ہاں حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی جنت میں گئی, اور اللہ نے قسم اٹھائی ہے, امام راضی فرماتے ہیں یہ قسم ہے نون والقلم, یہ اس مچھلی کی قسم ہے جس میں یونس علیہ السلام رہے. ارے لوگوں یہاں بڑی قابل غور بات ہے, جس مچھلی میں 40 روز یونس رہے اس کی تو قسم اٹھائے تو جہاں 9 مہینے مصطفیٰ رہے ہو. سبحان مچھلی کا اتنا موٹا پیٹ, ویل مچھلی, مگر ٹرانسپیرنٹ ہو گیا, نظر آر پار ہو گئی. یہ یونس ہے, مچھلی کا پردہ پردہ نہ رہا. اور تم کہتے ہو کہ ہمارے مصطفیٰ کو دیوار کے پیچھے کی وہ مچھلی جنت میں جائے. پھر آگے سنیے آخری پیغام, بہت ضروری پیغام, صرف ایک دو منٹ. فرماتے ہیں وہ دلدل علی, جس گھوڑے پر علی سوار ہوتے رہے وہ گھوڑا جنت میں جائے گا. یہاں بدعنوانیاں کرتے ہیں لوگ آپ کے والدین کے, حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ کے بارے میں, حضرت فاطمہ بنت عاصم کے بارے میں, ارے نادانو علی ایک گھوڑے پر سوار ہو, علی کے ٹچ ہونے کی برکت سے گھوڑا جنت میں جا رہا ہے. تو جس ابو طالب کی پشت میں علی کا نور رہا ہو, جس ماں کے پیٹ میں علی کا نور ولایت رہا ہو. اب سنو مجدد الفسانی فرماتے ہیں, حضرت مجدد الفسانی مکتوب نمبر 123 مجدد الفسانی فرماتے ہیں, میں نے کہا ایک دو منٹ کا ضروری پیغام ہے, مجدد الفسانی فرماتے ہیں. اور دوسرا قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں, تفسیر مذہبی سورہ ہود, یہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی, یہ شاہ ولی اللہ کے شاگرد مرزا مظہر جانے جانا ان کے خلیفہ نقشبندی سے تھا, حضرت مجدد الفسانی رضی اللہ عنہ بھی فیض, یہ دونوں مسکینہ کیا فرماتے ہیں, فرماتی ہیں کہ دور فترت دو نبیوں کے درمیان جو زمانہ تھا, مثلا ایک نبی آیا پھر 400 سال گزر گیا کوئی نبی نہیں آیا, اس دور کے اندر شریعتیں کیسے بچی رہی ہیں. مجھے فسانی فرماتے ہیں, قاضی ثناء اللہ پانی پتی فرماتے ہیں, تفسیر احمد صحیح فرماتے ہیں کہ وہ جو 200 سال گزر گئے کوئی نبی نہیں آیا, 400 سال گزر گئے کوئی نبی نہیں آیا, 100 سال یا 10 سال گزر گئے کوئی نبی نہیں آیا, ایک نبی دوسرے کے درمیان جو وقفہ تھا, فرماتے ہیں کہ یہ دین جو بچا رہا, شریعتیں جو بچی رہی, یہ اولیاء کی وجہ سے. کن کی وجہ سے؟ اولیاء کی وجہ سے. قابل غور بات ہے, وہ فرماتے ہیں کہ ہر دور کے اندر آدم علیہ السلام سے لے کر مصطفیٰ کریم تک پچھلے زمانوں میں بھی جہاں جو جو ولی بنتا رہا انہیں علی ولی بنا دے, انہیں ولی مولا علی نے بنا, وہ مولا علی اپنا فنکشن تھا, ایک نور نبوت ہے ایک نور ولایت ہے, دونوں اکٹھے آ رہے ہیں اپنا اپنا فیض بانٹتے چلے آ رہے ہیں. علی کی نسبت, پنجن پاک کی نسبت, حضور کو سفر کہتے بیعت میں سے, اہل بیعت میں سے, ان کی والدہ آئمان, آئمان یہ ان کی اولاد میں سے, اور یہ خود والد کی طرف سے حسنی, ماں کی طرف سے حسینی, حضور سے عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ پاک ان کی محبت کا نور ہمیں عطا فرمائے, اللہ پاک ہماری حاضری اپنی اور اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے, اور حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہماری اس حاضری سے اتنے خوش ہوئے ہوں کہ ان کے مبارک ہونٹوں پر ہمارے لیے تبسم آ گیا. اللہ پاک ان کے کرم کی, ان کے فیضان کی خیرات ہم سب کو عطا فرمائے, ان کا صدقہ ہم سب کی مشکلات اور پریشانیاں دور فرمائے. یہ علی کا گھر ہے, علی کا گھر ہے, نبی کا گھر ہے, نبی کی یاد ہے, ان کے بغیر نہ دنیا میں چارہ ہے, نہ قبر میں چارہ ہے, نہ آخرت میں چارہ ہے, بس یہ نسبتیں مضبوط کر لو. اللہ ہمت و توفیق عطا فرمائے.